This Azan dedi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون
Surah Al-Ankabut, ayat 46. گزشتہ دو خطبوں میں میں نے نماز کی طرف جماعت کو توجہ دلائی تھی, نماز با جماعت کی طرف خصوصیت کے ساتھ, اور ان نمازوں کی طرف جو کاموں کے درمیان پڑھتی ہوں, جن کی خاص طور پر حفاظت کا قرآن کریم نے ارشاد فرمایا ہے. اس سلسلے میں آج یہ تیسرا خطبہ ہے, اور اس کو بھی میں نماز ہی کی اہمیت سے متعلق وقف رکھوں گا. پھر انشاءاللہ آئندہ جو خطبہ آنے والا ہے اس میں تحریک جدید کا نیا سال شروع ہونا ہے, اس کا ذکر ہوگا. پھر آئندہ پھر دوسرے امور بہت سے ہیں جو اپنی توجہ کھینچتے ہیں. ضمناً کبھی کبھی نماز کا ذکر آئندہ خطبوں میں بھی چلتا رہے گا, کیونکہ یہ بہت اہم مضمون ہے. انسانی زندگی کی جان ہے نماز. انسان کو پیدا کرنے کے مقاصد میں سے اول مقصد یہ ہے. جس آیت کی میں نے آج آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, یہ سورہ العنکبوت کی 46 آیت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اتلو ما اوہی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ, کہ جو کچھ تجھ پر خدا تعالیٰ کی طرف سے وحی کیا جا رہا ہے کتاب میں سے, اس کی تلاوت کر. واقم الصلاۃ, اور نماز کو قائم کر. وہ جو کچھ بھی کتاب میں وحی کیا جا رہا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ واقم الصلاۃ. باقی ساری باتیں ضمنی اور نسبتاً ثانوی حیثیت رکھتی ہیں. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یقیناً نماز فحشاء سے منع کرتی ہے اور منکر سے منع کرتی ہے. ولذکر اللہ اکبر, اور اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے. واللہ یعلم ما تصنعون, اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم کرتے ہو. یہاں قرآن کریم نے دو باتیں ایک ایسی بیان فرمائی ہیں جن کو ہم نماز کی نشانی کے طور پر بھی لے سکتے ہیں. بسا اوقات انسان کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ میری نمازیں مقبول ہوئی ہیں کہ نہیں. اس کا آسان حل اس آیت نے تجویز فرما دیا ہے. نماز میں تو یہ خوبی ہے کہ وہ فحشاء اور منکر سے روکتی ہے. اگر نمازیں پڑھنے کے بعد تم پھر فحشاء اور منکر میں مبتلا ہو جاؤ تو ثابت ہوا کہ تمہیں نماز نہیں پڑھی, کچھ اور پڑھا ہے. یہ ایک ایسا رابطہ قرآن کریم نے ان دو چیزوں کا قائم فرمایا ہے کہ اس پر جتنا بھی غور کریں اور مزید عارفانہ مضامین آپ کو سمجھ آنے لگیں گے. چند باتیں اس سلسلے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ فحشاء ہر اس بدی کو کہا جا سکتا ہے جو وبا کی حیثیت رکھتی ہو اور جو پھیلنے والی ہو. فحشاء کا ایک معنی ہر قسم کی بے حیائی بھی لیا گیا ہے, اور قرآن کریم نے اس لفظ کو مختلف معنوں میں استعمال کیا ہے. لیکن جہاں تک میں نے غور کیا ہے, لفظ فحشاء میں اس بدی کا ذکر ملتا ہے جو کھل جائے, جو سوسائٹی کا حصہ بن جائے, جو اور لوگوں کو کے دل بھی بڑھائے کہ وہ اس بدی میں مبتلا ہوں, اور نزلہ زکام اور ایسی وباؤں کی طرح جو ایک دفعہ سوسائٹی میں پھیلیں تو پھر پھیلتی چلی جائیں. ہر ایسی بدی جو یہ مزاج رکھتی ہو اس کو فحشاء کہا جا سکتا ہے, خواہ وہ بڑی ہو خواہ وہ چھوٹی ہو. تو سب سے پہلی بات نماز کی نشانی, قبولیت کی نشانی یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ نماز تمہارے اندر کوئی ایسی بدی باقی نہیں رہنے دے گی جس کا نقصان دوسروں کو پہنچ سکے. اور یہ مسلم کی تعریف بھی, اور مسلم کی تعریف بھی تو یہی ہے, اور مومن کی تعریف بھی یہی ہے. مسلم وہ ہے جو دوسرے کو امن دے, جو دوسروں کو سلامتی پہنچائے, اور مومن وہ ہے جو دوسروں کو امن دے.
تو اگر کسی کی ذات سے گناہ کی وبائیں پھیلتی ہوں, اس کے عمل سے دوسروں کو بری باتوں کی جرت ہوتی ہو, تو یہ بات اس کے مومن ہونے کے بھی خلاف ہے, اس کے مسلم ہونے کے بھی خلاف ہے. تو نماز کی ایسی نشانی جس کو ہر انسان پہچان سکتا ہے وہ یہ ہے, ورنہ لوگ وہموں میں مبتلا رہتے ہیں, ہم نے عبادتیں کی پتہ نہیں اللہ میاں نے سنی کہ نہیں سنی, وہ تو بعد میں پتہ چلے گا, پہلے خود تو دیکھو تم سن رہے ہو کہ نہیں, کہ تمہاری نمازوں کی کیا آواز ہے, کیا وہ فتویٰ دے رہے ہیں. اور یہ سادہ سی پہچان روزمرہ کی زندگی میں انسان میں پائی جاتی ہے. ہزارہ ایسی برائیاں ہیں جن میں انسان مبتلا ہوتا ہے اور جانتا ہے کہ وہ برائیاں آگے دوسروں کو لگنے والی ہیں, اور اس میں جو احتیاط برتی جائے اس میں اور منافقت میں ایک فرق ہے. منافقت ایسی بدی کو چھپانا ہے جس کے نتیجے میں انسان دنیا میں نیک مشہور ہو. دنیا کو بدی سے بچانا مقصود نہیں ہے. منافقت اس کوشش کو کہتے ہیں جس کے نتیجے میں انسان کے دعووں پہ پردہ پڑا رہے, ان دعووں سے وہ بے نیاز کبھی نہ ہو, یعنی ان دعووں سے وہ بے نیاز ہو, یعنی مطلب یہ ہے کہ ان کی موجودگی اسے تکلیف نہ پہنچائے, اور وہ صرف اس لیے پردہ ڈالے کہ جو وہ داغ دکھا ظاہر ہو کر اس کا ایک تاثر معاشرے میں پیدا کرتے ہیں اس کے بالکل برعکس تاثر پیدا ہو. فحشا بالکل اور چیز ہے. فحشا انسان کی ایسی بیماریاں ہیں جن کے خلاف وہ جد و جہد کرتا ہے, اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بیماریاں اس سے ہٹ جائیں, لیکن جب تک نہیں ہٹتیں وہ اس غرض سے ان کو چھپاتا ہے کہ میری اولاد, میری بیوی, میرے بچے انہیں بیماریوں میں مبتلا نہ ہو جائیں. بس یہ فرق ہے فحشا اور منافقت کے مضمون میں. بس ہر انسان اپنی ذات سے پہچان سکتا ہے, اپنی ذات کو اپنی ذات ہی سے پہچان سکتا ہے کہ اس کی عادتیں اسے فحشا کا مرتکب تو قرار نہیں دے رہی. ایک انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو کئی دفعہ چھپا کے بولتا ہے, کئی دفعہ کھلے اظہار کے طور پر بات کرتا ہے. اب یہ ایک ایسی مثال ہے جو ان دونوں چیزوں میں فرق کر دے گی. ایک انسان جھوٹ بولتا ہے کسی دوسرے کو دھوکہ دینے کے لیے, یہ اپنی ذات میں گناہ ہے, لیکن وہ سمجھتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلا, اس لیے وہ جھوٹ بولنا فحشا نہیں ہے, وہ ایک اسم ہے, ایک ذنب ہے, ایک گناہ ہے. مگر اس جھوٹ بولنے کو فحشا نہیں کہہ سکتے, کیونکہ جب وہ جھوٹ بول کے کسی کو دھوکہ دیتا ہے تو مقصد یہ ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ سچ بول رہا ہے. تو جھوٹ کا اثر فحشا نہیں ہوگا, لیکن جب وہ گھر میں آ کے بتاتا ہے اپنی بیوی بچوں کو اور مزے لے لے کے بتاتا ہے, یا اپنے دوستوں کی سوسائٹی میں مزے لے لے کے بتاتا ہے کہ اس طرح میں نے اس کو پاگل بنایا, اس طرح میں نے اس کو بیوقوف دکھایا, بیوقوف کر دکھایا, یعنی اس کو بیوقوف بنا دیا, اور دیکھو میں کیسا چلاک ہوں, میں کس طرح لوگوں کو دھوکے دے کر کیسے کیسے عارضی یا دنیاوی فائدے حاصل کر لیتا ہوں, یہ فحشا ہے. اگر کسی نے غلطی سے مجبوراً جھوٹ بولا ہو, ویسے تو جھوٹ کے لیے کوئی قابل قبول مجبوری نہیں ہے, اور اسے دکھ محسوس ہوا ہو, تو وہ اور قسم کا جھوٹ ہے. بل ارادہ دھوکہ دینا یہ ایک اور قسم کا جھوٹ ہے. دونوں فحشا نہیں ہیں, مگر جب دوسرے جھوٹ کا ذکر جو دھوکہ دینے بل ارادہ دھوکہ دینے کے نتیجے میں بولا جاتا ہے, انسان اپنی بڑائی لوگوں میں بتاتا ہے, تو یہ فحشا ہے. اور جو پہلے قسم کا جھوٹ ہے جو اس نے مجبوراً بول دیا ہو, اس پہ تو وہ خود پچھتاتا ہے, اس پہ فخر کیسے محسوس کر سکتا ہے, وہ فحشا بن ہی نہیں سکتا.
اس کے متعلق وہ لوگوں کو بتاتا نہیں پھرے گا کہ دیکھو میں ایسا گندا آدمی ہوں کہ میں نے فلاں مصیبت کے وقت جھوٹ بول دیا. بس گناہوں کی تفریق کرنے کی عادت ڈالیں. ہر گناہ کا جو محرک ہے اس کو پہچاننے کی کوشش کریں. اور یہ سفر اپنی ذات کا سفر ہے. اپنی ذات کے سفر کے بغیر آپ کو خود اپنا چہرہ بھی صحیح دکھائی نہیں دے سکتا, اور اپنی ذات کے سفر کے بغیر یہ باتیں معلوم نہیں ہو سکتیں جو قرآن کریم نے یہاں بیان فرمائیں کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء. تم کس حد تک فحشاء سے بچ سکے ہو؟ اور جیسا کہ میں نے مثال ایک مثال جھوٹ کی دی ہے, ویسے ہی بکثرت دوسری مثالیں دی جا سکتی ہیں جن میں انسان فحشاء میں مبتلا ہوتے ہوئے بھی جانتا نہیں کہ میں مبتلا ہوں. لیکن اگر اس نے نمازیں پہچاننی ہیں کہ میری نمازیں کیا ہیں, تو پھر اسے غور کرنا ہوگا. اور جب وہ غور کرے گا تو اس کا اپنا چہرہ جو اس کے اپنے آئینے میں دکھائی دے رہا ہے اسے بتائے گا کہ تم نمازیں نہیں پڑھ رہے تھے, کچھ اور کر رہے تھے. دوسرا پہلو اس آیت کریمہ کا یہ ہے کہ فحشاء میں مبتلا لوگوں کی نماز کی طرف توجہ ہو ہی نہیں سکتی. نماز میں قیام ضروری ہے, اور جو لوگ فحشاء میں مبتلا ہوں ان کے لیے نماز کا قیام بڑا مشکل کام ہے, کیونکہ فحشاء ان کو اپنی طرف کھینچے گی اور بار بار ان کی نماز کو گرا دے گی. بس یہ دوسری مصیبت ہے جس کا ذکر قرآن کریم نے اس آیت کریمہ میں فرمایا کہ اگر تم نے نماز پڑھنی ہے تو نماز اور فحشاء کا ایک ٹکراؤ ہے. قیام نماز کے لیے ضروری ہے کہ تم فحشاء سے باز آ جاؤ. اگر نہیں آؤ گے تو عمر بھر کی نمازیں رائے گاہ جائیں گی, ان کا کچھ بھی فائدہ تمہیں نہیں پہنچے گا. والمنکر, منکر ناپسندیدہ باتوں کو کہتے ہیں جنہیں عام معاشرہ بھی ناپسندیدہ سمجھتا ہے. تو محض فحشاء سے بچ جانا کافی نہیں, منکر جو اس کے مقابل پر نسبتاً ادنا درجے کی احتیاط ہے, یعنی بری باتیں جس کو عرف عام میں کہا جا سکتا ہے, ان سے بچنا, ان سے بھی نماز روکتی ہے. یعنی نماز کے بعد ایک نمازی کے اندر ایک وقار پیدا ہونا چاہیے. اگر وہ نماز مقبول ہوئی ہے تو اس کی عادات و اطوار میں, اس کے رہن سہن میں ایک وقار پیدا ہو جائے گا جو قرب الہی کے نتیجے میں پیدا ہونا لازم ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی سوسائٹی اچھی ہو اور اس سوسائٹی کو آپ اچھا سمجھتے بھی ہوں, اور پھر آپ میں اس سوسائٹی کی خوبو نہ پائی جائے. جن لوگوں میں انسان چلتا پھرتا ہے ان کے رنگ بھی اختیار کرتا ہے. ایک شاعر نے کہا ہے کہ گل کی مٹی میں بھی گل کی سی خوشبو آ جاتی ہے, اور یہ گل کی تاثیر ہے. تو نماز کی تاثیر یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ نماز تو تمہیں خدا کے قریب کرنے کے لیے ہے. اگر نماز قائم ہو گئی ہو اور تم خدا کے قریب ہو رہے ہو تو ہر وہ حرکت جو وقار کے منافی ہے اور خدا کی عظمت اور شان کے منافی ہے, اس حرکت کو نماز تم سے دور کرتی چلی جائے گی. یہ ایسی پہچان نہیں ہے جس کے لیے بہت بڑے عارفانہ غور کی ضرورت ہو. یہ ایسی پہچان ہے جس کو آپ خود روزمرہ جان سکتے ہیں. نماز سے نکلے اور بیہودہ حرکتیں اور فضول باتیں شروع کر دیں, آپ کو پتہ نہیں لگ سکتا کہ میں بیہودہ حرکتیں کر رہا ہوں اور فضول باتیں کر رہا ہوں. اور اس وقت کی پڑھی ہوئی نماز آپ کو اپنے سے دور کر دے گی. یعنی بظاہر آپ نماز کو قیام کر رہے ہوں گے مگر نماز کو گرانے والے بنیں گے. اور یہ میں پہلے بھی عرض کیا تھا کہ نماز کو قائم کرنے والے ہی وہ لوگ ہیں جن کو نماز قائم کرتی ہے. نماز کو گرانے والے ہی وہ لوگ ہیں جن کو خود نماز گراتی ہے.
بس یہ ایسا رد عمل ہے جو طبی طور پر خود بخود ظاہر ہو رہا ہے. وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر, اور ان سب باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے. اگر نماز قائم ہو تو وہ ذکر اللہ سے بھر جائے گی, اگر نماز قائم ہو تو ذکر اللہ سے صرف نماز ہی نہیں بھرے گی بلکہ ایسے شخص کے دن رات ذکر الہی سے بھر جائیں گے, یہاں تک کہ اس کو کسی دوسری چیز کی فرصت نصیب نہیں ہوگی. واللہ یعلم ما تصنعون, اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم کام کرتے ہو. اکثر اپنے اعمال سے انسان غافل رہتا ہے مگر خدا تعالیٰ کے علم میں ہے. یہ سورۃ العنکبوت سے 46 آیت تھی جس کا میں نے ترجمہ اور مختصر تشریح کی ہے. اب میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعض ارشادات نمازی کے متعلق آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, ابو داؤد کتاب الصلاۃ باب قیام اللیل سے لی گئی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ رحم کرے اس شخص پر جو رات کو اٹھے, نماز پڑھے اور اپنی بیوی کو اٹھائے, اگر وہ اٹھنے میں پسو پیش کرے تو اس کے منہ پر پانی چھڑکے تاکہ وہ اٹھ کھڑی ہو. اسی طرح اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم فرمائے جس کی بیوی رات کو اٹھے, نماز پڑھے اور اپنے میاں کو جگائے, اگر اس نے اٹھنے میں پسو پیش کیا تو اس کے چہرے پر پانی چھڑکے تاکہ وہ اٹھ کھڑا ہو. اب ان سادہ سے الفاظ میں بعض باتیں مضمر ہیں جن کو کھولنا ضروری ہے. پہلی بات آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی ہے, نماز پڑھے اور پھر اٹھائے, جس کا مطلب یہ ہے کہ تیرے تہجد ادا کرے, جس کے لیے ضروری نہیں کہ اس کا ساتھی بھی اٹھایا جائے, اور اگر وہ اپنے ساتھی کو تہجد کے لیے اس لیے نہ اٹھائے کہ اس کی خواہش نہیں ہے تو یہ عین مناسب ہے. لازماً زبردستی نوافل کے لیے کسی کو اٹھانا یہ درست نہیں ہے. پر دیکھیں کیسے خوبصورت الفاظ ہیں کہ اٹھے, نماز پڑھے اور پھر اپنے ساتھی کو اٹھائے. وہ فرض نماز ہے جس کے لیے ساتھی کو اٹھایا جا رہا ہے, اور فرمایا اگر وہ اٹھنے میں پس پیش کرے تو اس کے منہ پر پانی چھڑکے. یہ پانی چھڑکنے کا مضمون بتا رہا ہے کہ وہ مرد یا وہ عورت جن کا ذکر چل رہا ہے, ان دونوں کی نیت نماز کی ہے, وہ ارادتاً نماز چھوڑنے والے نہیں ہیں. اس لیے پانی چھڑکنا ان پر زبردستی نہیں, حالانکہ وہ بالغ ہیں, جوان ہیں, اپنے اعمال کے ذمہ دار ہیں. پانی چھڑکنا بتا رہا ہے کہ انہوں نے درخواست کر رکھی ہے کہ اگر ہم سے نہ اٹھا جائے تو پانی چھڑکنا. اگر یہ مضمون اس میں مضمر نہ ہوتا تو نماز کے وقت تو دنگا فساد برپا ہو جاتا. کوئی عورت نیک بی بی کسی بدبخت خاوند کے منہ پہ روزانہ چھینٹے مار کے ان کو اٹھائے, وہ تو آگے سے جوتی لے کے پڑے گا, اس کا نماز میں دل ہی نہیں, اس کی نیت ہی نہیں ہے. تو یہ کلام خود بولتا ہے کہ میں نبی کا کلام ہوں. اس لیے روایات میں راوی سے بہت زیادہ اہمیت مضمون کو دینی چاہیے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی منہ کی باتیں خود بولتی کہ میں محمد رسول اللہ کا کلام ہوں. ان باتوں میں جب بھی کوئی کسی غیر بات کی آمیزش ہو وہ بول پڑتی ہے خود کہ میں اس رسول کا کلام نہیں ہو سکتی. بس بسا اوقات اچھے راویوں سے بعض روایتیں ہیں جن میں الفاظ بدلنے کے نتیجے میں کچھ ایسی کمزوریاں دکھائی دیتی ہیں کہ معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کلام اتنا حصہ کم سے کم آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں تھا. چنانچہ بہت سے راوی ایسے بھی ہیں
جو احتیاط برتتے ہیں کہتے ہیں جہاں تک مجھے یاد ہے یہ الفاظ تھے, جہاں تک میں نے سوچا ہے مجھے یہ لگتا ہے, مگر ضروری نہیں, ہو سکتا ہے آن حضور کے الفاظ کچھ سے مختلف ہوں. اس وجہ سے اختلاف روایت کی ہمیں سمجھ آ جاتی ہے. تو اس پر آپ غور کر لیں کہ جو پانی کے چھینٹے دیے جا رہے ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں میاں بیوی بنیادی طور پر نیک ہیں, چاہتے ہیں کہ ان کو اٹھایا جائے اور نیند کی غفلت حائل ہو جاتی ہے, اور دونوں کے درجے الگ الگ ہیں, ایک تہجد گزار ہے اور دوسرا عام نمازی ہے. اس کا بیہیویئر, اس کا سلوک ایک عام نمازی جیسا ہے. تو نماز قائم کرنے کے جو مختلف مراحل ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بعض لوگوں اپنے ساتھیوں کی نماز بھی کھڑی کرو, اور اس نماز کو کھڑا کرنے میں زبردستی نہیں ہے, مگر ماحول کو اس طریق پر خطرات سے بچایا جا سکتا ہے. جب ایک بیوی خاوند کی نماز میں مددگار بن جائے, خاوند بیوی کی نماز میں مددگار بن جائے, تو ظاہر بات ہے کہ ان لوگوں کی اولاد پر اس کا نیک اثر پڑے گا اور نماز سارے ماحول میں قائم ہوگی. ایک دوسری حدیث مسلم کتاب الایمان باب بیان الطلاق سے لی گئی ہے. حضرت جابر روایت کرتے ہیں کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ نماز کو چھوڑنا انسان کو شرک اور کفر کے قریب کر دیتا ہے. یہ مضمون میں نے پچھلی دفعہ بھی بیان کیا تھا کہ نماز کو چھوڑنے والا شرک کی وجہ سے نماز کو چھوڑتا ہے اور کفر کی وجہ سے چھوڑتا ہے, اور بسا اوقات اسے معلوم نہیں ہوتا, کیونکہ نماز اپنی ذات میں ایک ایسی اعلیٰ درجے کی ایک روحانی معدہ ہے جس میں لذت ہے, اور اگر اس کے برعکس کوئی اور معدہ زیادہ لذت والا نظر آئے تب انسان اس معدہ کو یعنی اس دسترخوان کو چھوڑے گا. تو شرک کا مضمون تو پہلے موجود ہے, نماز چھوڑ کر شرک میں مبتلا نہیں ہوتا, نماز اس لیے چھوڑتا ہے کہ مشرک ہے, یعنی خدا تعالیٰ کے قرب کے مقابل پر غیر اللہ کے قرب کو زیادہ اہمیت دیتا ہے. اس مضمون پر جب علماء غور کرتے ہیں تو انہوں نے شرک کی مختلف قسمیں بنا رکھی ہیں. بعض کہتے ہیں شرک جلی, اور بعض قسموں کو کہتے ہیں شرک خفی. بعض کو جلی اور بعض کو خفی. جلی وہ ہے جو انسان کھلا شرک کرتا ہے, خدا کے سوا معبود ہیں, بتوں کی پرستش, چاند سورج کو خدا سمجھنا, جیسا کہ آج کل بھی بہت سے مذاہب میں یہ باتیں پائی جاتی ہیں, یا انسان کو خدا کا شریک بنا لینا, قبروں کی پوجا کرنا, یہ سب شرک جلی ہیں. شرک خفی یہ مضامین ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, کہ انسان کو خود جو شرک میں مبتلا ہے اس کو بھی نہیں پتہ چلتا کہ میں شرک کر رہا ہوں, اس کو شرک خفی کہتے ہیں, جو چھپ گیا. بس ہر قسم کے شرک کو چھوڑنا ضروری ہے, خواہ وہ ظاہر ہو خواہ وہ چھپا ہوا ہو, کیونکہ شرک کے ساتھ انسان کی روحانی زندگی بالکل تباہ ہو جاتی ہے, نہ وہ اس دنیا کے قابل رہتا ہے نہ آخرت کے قابل رہتا ہے. پس حضرت جابر نے مختصر حدیث بیان فرمائی دو چار لفظوں کے اندر, لیکن بہت گہری حقیقت سے ہمیں شناس کرا دیا. اب ایک حدیث میں بخاری کی کتاب الجہاد سے پیش کرتا ہوں جو حضرت عبداللہ بن مسعود نے روایت کی ہے. کہتے ہیں میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے؟ آپ نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا, یعنی نماز کے لیے جو وقت مقرر ہیں
اس محل اس وقت کے اوپر نماز پڑھنا خدا تعالیٰ کو پسند ہے. میں نے عرض کیا کہ اس کے بعد آپ نے فرمایا ماں باپ سے نیک سلوک کرنا. پہلے خدا کا حق ہے پھر ماں باپ کا حق ہے, اور خدا کے حق سے اگر ماں باپ کا حق بظاہر مجروح ہوتا ہو تو خدا کا حق ادا کرنا لازم ہے ماں باپ سے, باوجود اس کے کہ بے انتہا نیکی کی تعلیم دی گئی ہے اس وقت روح گردانی کرنا, اس لیے کہ اللہ کا حق اپنی طرف بلا رہا ہے. یہ گناہ نہیں ہے بلکہ نیکی ہے. فرمایا نماز وقت پر ادا کرنا, ماں باپ سے نیک سلوک کرنا. پھر میں نے عرض کیا اس کے بعد کون سا؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے رستے میں جہاد کرنا, یعنی خدا تعالیٰ کی دین کی اشاعت کے لیے پوری پوری کوشش کرنا. یہ رفع تو لعاب لگا کے چھوڑے گا, کوشش میں کرتا ہوں کہ انگلی کو لعاب نہ ہی لگانا پڑے, مگر بات صاف صاف ہے اتنا چمٹ جاتے ہیں کہ از خود لعاب لگانا پڑتا ہے. مسلم کتاب الطہارت میں ایک نماز سے متعلق حدیث ان الفاظ میں درج ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں وہ بات نہ بتاؤں جس سے اللہ تعالیٰ گناہ مٹا دیتا ہے اور درجات بلند کرتا ہے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ضرور بتائیے. آپ نے فرمایا سردی وغیرہ کی وجہ سے مثلا دل نہ چاہنے کے باوجود, یہ سردی وغیرہ کی وجہ سے بریکٹ میں ہے مگر جو اصل الفاظ ہیں وہ ہے دل نہ چاہنے کے باوجود خوب اچھی طرح وضو کرنا. یہ جو دل نہ چاہنا ہے اس میں سردی کا مضمون بھی داخل ہے اور بھی بہت سے مضامین داخل ہیں. کئی لوگوں کو سستی ہوتی ہے, کئی دفعہ زیادہ گرم پانی سے وضو کرنا پڑتا ہے, جیسا کہ پرانے زمانے میں جب فریج وغیرہ نہیں ہوا کرتے تھے تو باہر گرم ٹوٹیوں سے بعض دفعہ وضو کرنا پڑتا تھا جو کافی گرم پانی ہوتا تھا, اور بعض دفعہ سردیوں میں بے انتہا ٹھنڈا ہو جاتا تھا. تو ایسی حالت میں وضو کرنا جب کہ طبیعت پر گراں گزرے, اگر طبیعت پر گراں نہ گزرے تو انسان وضو کرتا ہی ہے, وہ بھی ایک نیکی ہے, مگر وہ نیکی جو اللہ تعالیٰ کو بطور خاص پسند ہے وہ ہے کہ اللہ کی خاطر اپنی ناپسندیدہ باتیں اختیار کر لینا جو خدا کے ہاں پسندیدہ ہیں. اور مسجد میں دور سے چل کر آنا, اب یہ مطلب تو نہیں کہ آدمی پہلے مسجد سے دور باہر جائے اور دور جا کر پھر واپس آئے, اور دور سے چل کر آنا ایک رجحان ہے جس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ عملاً دور سے آ رہا ہو. اس لیے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر تو مسجد کے ساتھ تھا اور نزدیک سے آتے تھے, مگر اگر بہت دور بھی ہوتا تب بھی آنا ہی تھا. تو اس لیے یہ رجحان کی بات ہو رہی ہے. دور سے چل کر آنا یعنی وہ شخص جس سے وہ نماز اتنی پیاری ہو کہ اگر دور سے بھی آنا پڑے تو وہ نماز کے لیے حاضر ہو جائے گا, اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. اب ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی, بس وہ دور سے آنے کا جو مفہوم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ اس دوسری بات نے کھول دیا ہے. دل اٹکا ہوا ہے, جہاں بھی کہیں ہوگا انسان واپس وہیں پہنچے گا. یہ بھی ایک قسم کا رباط ہے, یعنی سرحد پر چھاؤنی قائم کرنا. اور یہ بات آپ نے یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو دفعہ دہرائی. رباط کیا ہوتا ہے؟ آپ میں سے اکثر کو تو علم ہونا چاہیے کیونکہ رباط کے متعلق میں پہلے بھی کئی خطبوں میں ذکر کر چکا ہوں, اب میں دہراتا ہوں تاکہ نماز کا مضمون اچھی طرح سمجھ آ جائے. قرآن کریم نے فرمایا ہے کہ
مومنوں کی جماعت کی تعریف میں کہ وہ سرحد پر گھوڑے باندھتے ہیں. سرحد پر گھوڑے اس لیے باندھے جاتے ہیں تاکہ دشمن کو سرحد میں داخل ہونے سے پہلے ہی مار بھگایا جائے اور لڑائی دشمن کی سرزمین میں ہو, اپنی سرزمین میں نہ ہو. کیونکہ سرحد پر بندھے ہوئے گھوڑے چھاؤنیاں دور سے آتے ہوئے دشمن کو دیکھ لیتے ہیں اور ان کی طرف لپکتے ہیں, انتظار نہیں کرتے کہ وہ اپنی سرحد میں داخل ہو جائے. یہ وہ دفاع کی ایک ٹیکنیک ہے, ایک دفاع کی ایسی حکمت عملی ہے جسے آج بھی نئی دنیا استعمال کر رہی ہے. تمام امریکن اور روسی اور اسی طرح دوسری بڑی طاقتوں کے جو دفاعی نظام ہیں ان میں دشمن پر نگاہ رکھنا کہ وہ ہماری سرحد کے قریب تو نہیں آ رہا, یعنی ایسی حرکتیں نہیں کر تو نہیں کر رہا کہ جس کے نتیجے میں ہم پر حملہ ہو سکتا ہو. اس صورت میں جب وہ ان کا نظام پہچان لیتا ہے کہ دشمن قریب آ رہا ہے تو پھر یہ انتظار نہیں کیا کرتے کہ وہ داخل ہو جائے, پھر ہمیشہ اسے باہر نکل کر دوسری سرزمین میں پکڑتے ہیں اور وہیں ڈسٹروائے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو لیزر کا نیا نظام بنا ہے یہ بھی اسی اصول کے تابع بنا ہے, مگر قرآن کریم میں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیانات میں یہ ساری حکمتیں موجود ہیں. کوئی ایسی نئی ایجاد نہیں ہو سکتی جس کی بنیاد قرآن میں یا حدیث میں نہ ہو. بس دفاعی نظام کا ذکر فرماتے ہوئے آپ فرماتے ہیں یہ بھی ایک قسم کا رباط ہے, یعنی صحت پر چھونی قائم کرنا. جس شخص کا دل نماز میں اٹکا ہو اس پر فحشاء اور منکر حملہ کر ہی نہیں سکتے. جہاں بھی کوئی چیز اس کے اٹکے ہوئے دل کی کو اپنی طرف کھینچے گی وہ متنبہ ہو جائے گا. بس حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے مضمون کو اس باریکی سے ہم پر کھولا ہے کہ نہ انسان حیران رہ جاتا ہے. کوئی دنیا کا کوئی رسول پیش کر کے دکھائے, ناممکن ہے کہ ان باتوں کا عشر اشیر بھی کسی اور رسول کی طرف کوئی انسان منسوب کر سکے, کیسا ہی اس کا شدائی کیوں نہ ہو. عبادت الہی جو انسانی روحانی زندگی کی مرکزی حیثیت کا مرکز ہے اس سے متعلق بہت کم باتیں ملتی ہیں, اور ملتی ہیں تو نسبتاً سرسری. ہو سکتا ہے ان باتوں کو محفوظ ہی نہ کیا گیا ہو, لوگوں نے توجہ نہ کی گئی ہو, لیکن اب جو ہمیں تاریخ کے حوالے سے گزشتہ انبیاء کی باتیں ملتی ہیں ان میں تو لازماً عبادت الہی کے متعلق عشر اشیر تو کیا سواں حصہ بھی وہ مذکور نہیں ہے جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کے حوالے سے بیان فرمایا. حضرت مالک بن حوارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, اور یہ حدیث بخاری کتاب الاذان سے لی گئی ہے. یعنی وہ لوگ جو مسجدوں میں آتے ہیں پہلے آ کے بیٹھتے ہیں ان کے فضائل کا ذکر ہے. حضرت مالک بن حوارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم عمر نوجوان آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. اب یہ بڑی دلچسپ روایت اس لحاظ سے ہے کہ اس زمانے میں ہم عمر نوجوان ٹولے بنا بنا کر رسول اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے, اور دوسرے بھی اس قسم کے ہم عمر بڑے بھی شامل آتے ہوں گے. مگر اب جو میں نے غور کیا تو دیکھا کئی دفعہ ایک مجلس سے ایک جماعت سے ملتے جلتے مزاج کے لوگ اکٹھے آ جا کرتے ہیں یہاں ٹھہرتے ہیں. تو یہ بنیادی طور پر وہی نیکی ہے جو رسول اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رائج ہوئی تھی, اور اس کی کچھ مثالیں ہم اب اپنی زندگی میں بھی دیکھ رہے ہیں. عرض کرتے ہیں ہم 20 دن ٹھہرے, آپ نہایت پانی دینا تھوڑا سا گرم,
آپ نہایت نرم دل اور مشفق تھے. جب آپ نے محسوس فرمایا کہ اب ہم اپنے گھر کو واپس جانا چاہتے ہیں تو آپ نے ہم سے دریافت فرمایا کہ تمہارے کون کون سے عزیز وطن میں ہیں. یہ بھی ایک عجیب اسلامی آداب کی تعلیم ہے جو بڑی لطافت سے دی گئی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کو اجازت مانگنے کی ضرورت نہیں پڑی اور وہ اجازت مانگنا ان کے دل پر گراں بھی گزرتا ہوگا, مگر چونکہ انہوں نے اجازت نہیں مانگی اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو نظر انداز نہیں فرمایا کہ وہ تکلیف اٹھا رہے ہیں اور اب واپس جانے کی نیت ہوگی. میں نے کہا کچھ اور گرم نہیں ہو سکتا پانی. میں نے جانے کی ضرورت نہیں, دے دیں یہی ٹھیک ہے. ہاں جی, تو یہ بات یوں بنتی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آنے والوں پر نظر رکھا کرتے تھے اور دیکھتے رہتے تھے کہ کب تک یہ شرح صدر کے ساتھ خوشی کے ساتھ یہاں ٹھہر سکتا ہے اور کب کچھ تکلیف کے آثار نمایاں ہوتے ہیں. بس وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود محسوس فرمایا کہ اب ہم شاید وطن کو لوٹنا چاہتے ہیں تو آپ نے اور رنگ میں بات پوچھی. یہ نہیں کہا کہ تم واپس جانا چاہتے ہو, فرمایا کون کون سے عزیز وطن میں ہیں, پیچھے کن کو چھوڑ آئے ہو. ہم نے حضور کو بتایا تو آپ نے فرمایا تم لوگ اپنے اہل و عیال کے پاس جاؤ. اب یہ اجازت کا انداز بھی کیسا لطیف ہے, حیرت انگیز. ان کو ان کا بہانہ دکھا دیا جو ان کے لیے ایک وجہ جواز بنتی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر جانا ان کے لیے شرم کا موجب نہ رہا, کیونکہ خواہ مجبور بھی تھے مگر چھوڑ کر جانا ایک ان کے دل پر ایک کوف تھی. تو آپ نے ان کا جانا کتنا آسان فرما دیا. فرمایا تو ان کا بھی تو حق ہے جن کو پیچھے چھوڑا ہو, اس لیے واپس جاؤ اور یہ یہ باتیں جو تم نے مجھ سے سیکھی ہیں ان کو جا کے سکھاؤ, انہیں دینی احکام سکھاؤ اور انہیں ان پر عمل کرنے کے لیے کہو, اور جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے اسی طرح نماز پڑھتے رہو. یہ حقیقی نماز ہے, اس سے اس طرح نماز کا حق ادا کیا جاتا ہے. جب نماز کا وقت ہو تم میں سے کوئی اذان کہے, جب نماز کا وقت ہو تو تم میں سے کوئی اذان کہے اور جو تم میں سے بڑی عمر کا ہو وہ نماز پڑھائے. یہ جو لفظ بڑی عمر کا ہے یہ اس نے مجھے متعجب کیا, کیونکہ دوسری احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ خواہ چھوٹی عمر کا ہو جسے قرآن کریم زیادہ آتا ہو وہ نماز پڑھائے, اور دوسرے یہ سارے ہم عمر ہی تھے. صاف راوی بیان کر رہا ہے کہ ہم ایک جیسی عمر کے تھے, تو یہ حساب تو نہیں ہوگا کہ اس زمانے کے پیدائش کا حساب کریں کہ کون چند دن پہلے پیدا ہوا کون چند دن بعد پیدا ہوا. لیکن ساتھ ہی میرا مسئلہ حل ہو گیا. راوی ابو قلابہ کہتے ہیں کہ مالک بن حویرث نے مجھ سے یہ باتیں بتائی تھیں لیکن ان میں سے کئی باتیں بھول گیا ہوں. اب راوی کا تقویٰ ہمارے کام آ گیا. ان بھولی باتوں میں یہ بھی تھی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, کون نماز پڑھائے. اس لیے دوسری جگہ جب واضح طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کا علم زیادہ رکھنے والے کو امام بننے کا اہل قرار دیتے ہیں, یہاں تک کہ بعض دفعہ چھوٹا بچہ بھی بعض بڑی عمر کے صحابہ کو نماز پڑھایا کرتا تھا کیونکہ اس کو قرآن کریم زیادہ آتا تھا. بس یہ حدیثوں کے صحیح ہونے اور ان کے الفاظ کی صحت کے متعلق راویوں کی احتیاط کرنے کا ایک نمونہ ہے. ہر وہ حدیث جو اعلیٰ درجے کے مضامین
قرآن کی مطابقت کے ساتھ رکھتی ہے, اس کے متعلق ہرگز شک کی ضرورت نہیں کہ کوئی راوی کمزور ہے یا نہیں. اور اگر مطابقت نہیں رکھتی تو کتنے ہی پکے راوی ہوں, وہ حدیث وہاں مشکوک ہو جائے گی جہاں قرآن کے واضح احکامات سے منافی باتیں کر رہی ہو. اور یہ ایک حدیث ہے جو غالباً مجھے وقت مل جائے گا پھر, حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے کچھ اقتباس ہیں, اگر ان کا وقت نہ بھی ملا تو آئندہ پھر کسی وقت ان اقتباسات کو میں دوبارہ آپ کے سامنے پیش کر دوں گا, اس سے نماز کا مضمون پھر تازہ ہو جائے گا اور ایک اور خطبہ اسی موضوع پر دینا ہوگا. بخاری کتاب الصلاۃ باب فضل و صلاۃ الجماع سے یہ روایت لی گئی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انسان کا جماعت سے نماز پڑھنا بازار یا گھر سے گھر میں نماز پڑھنے سے 20 گنا سے بھی کچھ زیادہ ثواب کا موجب ہے. تو اس حدیث کو میں نے اس حدیث کے بالکل ساتھ رکھ دیا ہے جس میں راوی نے اقرار کیا ہے کہ میں بھول گیا ہوں. یہاں راوی نے اقرار نہیں کیا لیکن یہ بیان دوسرے بیانات سے متضاد ہے, یعنی لفظ 20 گنا, 28 گنا, 100 گنا, 1000 گنا, اتنے بکروں کی قربانی, اتنے جانوروں کی قربانی, یہ سارے وہ مضامین ہیں جو بات کے آنے والے راویوں کو اچھے لگا کرتے تھے اور وہ اپنی طرف سے بیچ میں باتیں ڈالا کرتے تھے. اس لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ اپنی طرف سے ڈالتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تو تضاد ہی کوئی نہیں, اور نماز با جماعت کو جہاں فرض ہوتی ہے وہاں فرض ہی قرار دیتے ہیں. ایک فرض کے گرنے سے ساری نمازیں گر جاتی ہیں, اس لیے نماز با جماعت کے مقابلے پر ایسے لوگوں کو یہ نہیں سمجھایا جا سکتا کہ ان کا نماز اکیلے پڑھنے سے, ان کے اکیلے نماز پڑھنے سے با جماعت نماز زیادہ عام ہے, کیونکہ اگر وہ با جماعت پڑھ سکتے ہیں تو اکیلا نماز پڑھنا نماز ہی نہیں ہے. یہ اندرونی تضاد ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوسرے ارشادات کی روشنی میں ہمیں دکھائی دینے لگتا ہے. بڑی قطعیت کے ساتھ دوسری حدیثیں ہیں جو بتا رہی ہیں کہ جہاں نماز با جماعت قائم کی جا سکتی ہو وہاں اکیلی نماز ہوتی ہی نہیں, سوائے اس کے کہ کوئی مجبوری حائل ہو. بس کچھ حصہ راوی معلوم ہوتا ہے بھول گیا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واضح مراد یہ ہے کہ نماز با جماعت کی اگر کسی کو توفیق نہ ہو, بیمار ہو, کوئی اور وجہ ہو, تو با جماعت نماز نہ پڑھے, مگر یہ یاد رکھے کہ ایک اچھے کام سے محروم رہا ہے. یہ احساس اس کو نماز با جماعت کی اہمیت یاد دلاتا رہے گا. بس جہاں زیادہ فائدہ مند, زیادہ ثواب کا موجب جیسے الفاظ ملتے ہیں, یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوگا, لازم بات ہے کہ ایسا شخص جو نماز با جماعت نہیں پڑھ سکتا اس کو یاد کرانے کے لیے نماز با جماعت کے کچھ فوائد ذہن نشین کرائے گئے ہوں, لیکن عملاً کیا فرمایا تھا, کتنے گنا فرمایا تھا, اس بحث میں ہمیں مبتلا نہیں ہونا چاہیے. فرماتے ہیں, اور یہ اس لیے کہ جب ایک شخص اچھی طرح وضو کرے پھر نماز کی نیت سے مسجد کی طرف آئے, یعنی نماز کے سوا کوئی چیز اس کے مسجد میں نہ لائے, اب صاف تضاد یہاں ظاہر ہو گیا. یعنی پہلے یہ ذکر کیا کہ اکیلے نماز سے دوسری جو اجتماعی نماز ہے وہ زیادہ ضروری ہے, اور ساتھ ہی فرمایا کہ اس لیے ہے کہ اگر وضو کرے نماز کی نیت سے مسجد میں آئے, اگر نماز کی نیت سے وضو کر کے آ سکتا ہے تو اکیلی نماز تو پھر نماز ہی نہ رہی, پھر 20 گنا کی بحث اٹھ جاتی ہے. اس لیے میں یہ استنباط کر رہا ہوں کہ معلوم ہوتا ہے کہ راوی کے لیے پر کچھ چیزیں مشتبہ ہو گئیں. یہ تو ہرگز بعید نہیں کہ ان لوگوں کے لیے جو نماز با جماعت نہیں پڑھ سکتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے
دلوں میں نماز با جماعت کی اہمیت ثابت کرنے کی خاطر, ان کے دلوں پر واضح کرنے کی خاطر کچھ الفاظ فرمائے ہوں, لیکن اختیار نہیں رکھا کہ نماز پڑھ سکتا ہو اور نہ پڑھے, اور صرف یہ سمجھ لے کہ چلو میں نے چھوٹی نماز پڑھ لی ہے کم فائدہ ہو جائے گا, اس کا اختیار انسان کو نہیں ہے. اب ہم اگلے حصے کو لیتے ہیں. ایک شخص اچھی طرح وضو کرے پھر نماز کی نیت سے مسجد کی طرف آئے, یعنی نماز کے سوا کوئی چیز اسے مسجد میں نہ لائے. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں ہمیں خصوصیت سے توجہ کرنی چاہیے, کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو میٹنگز کے لیے مسجد میں آتے ہیں, یہاں بھی اور جرمنی میں بھی اور دوسری جگہ بھی, ان کا سارا سفر خواہ نیک کام کی خاطر ہو, جماعتی میٹنگ کے لیے ہو, یا عام کام کی خاطر ہو, کسی مشاعرے یا شادی کے لیے آنا ہو, تو پھر جو نماز با جماعت پڑھتے ہیں تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی نماز با جماعت کو اصل نماز با جماعت قرار نہیں دے رہے. انہوں نے آنا ہی تھا, روٹی کھانی تھی اور واپس چلے جانا تھا, ساتھ اتفاق سے نماز با جماعت بھی ہو رہی تھی, اس میں اگر کوئی شامل نہیں ہوگا تو بالکل ہی بے حیا ہوگا. جو نماز پڑھتے دیکھ رہے لوگوں کو تو پھر وہ کہے گا چلو نماز پڑھ کے چلے جاتے ہیں, مگر اس کی اگر اتنی ہی نمازیں ہوں ساری عمر کی جو کسی اور غرض سے مسجد پہنچا ہو اور وہاں نماز پڑھ لی اور پھر کبھی بھی نہ آئے, تو اس کو فکر کرنی چاہیے. ایسے لوگوں کو میری نصیحت ہے کہ کبھی کبھی اس عادت کو توڑنے کی خاطر خالص نماز کی خاطر مسجد آیا کریں. اور دوسرا یہ کہ یہ ان کو تو ہم نے پہچانا ہے اس مسجد میں, ان دعوت ولیمہ میں شامل ہونے والوں کی نمازوں کو پہچاننا ہو تو ان کے ارد گرد اگر کوئی مسجد ہو وہاں سے پہچانے. اگر دو قدم پہ مسجد ہو اور وہاں نہ جائیں اور ولیمہ کھانے کے لیے 20 میل آ جائیں اور پھر با جماعت نماز پڑھ کے نمازی سمجھ کے اپنے آپ کو ذرا سر اٹھا کر چلیں, تو یہ بہت بڑی بیوقوفی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت کی لطافت دیکھیں, کوئی پردہ باقی نہیں چھوڑا, ہر مشکل مضمون سے پردہ اٹھا کے ہمیں اپنے چہرے دکھا دیے. پھر نماز کی نیت سے مسجد کی طرف آئے, یعنی نماز کے سوا کوئی چیز اسے مسجد نہ لائے, نہ شادی, نہ بیاہ, نہ کوئی اور مقصد, نہ دینی میٹنگ, نماز ہی کی خاطر سے آئے. تو ایسا شخص کوئی قدم نہیں اٹھاتا مگر اس کی وجہ سے اس کا درجہ بلند ہوتا ہے. یہ وہ شخص ہے جس کا مسجد کی طرف آنا, ہر قدم جو اس کے مسجد کے قریب کرتا ہے اس کے درجے بڑھاتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ مسجد میں جا پہنچتا ہے. پھر جب تک وہ نماز کی خاطر مسجد میں بیٹھا رہتا ہے گویا نماز ہی میں مصروف سمجھا جاتا ہے. کئی دفعہ بعض مجبوریوں سے نماز با جماعت دیر سے پڑھانی پڑتی ہے, تو وہ لوگ جو مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ ان کا وقت ضائع ہو رہا ہے. اگر نماز کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ اللہ کے نزدیک گویا نماز میں مصروف ہیں, اور بظاہر عبادت نہیں کر رہا ہے مگر ان کا تمام عرصہ مسجد میں موجود رہنا ان کے حق میں ایک عبادت کے طور پر لکھا جاتا ہے, اور فرشتے اس پر درود بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ اس پر رحم کر, اے اللہ اس کو بخش دے, اس کی توبہ قبول کر. یہ دعائیں اس وقت تک ہوتی رہتی ہیں جب تک وہ آگے ترجمہ غلط کیا ہوا ہے, اور یہ مضمون میں آپ کے سامنے کھول کے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہودسا کے الفاظ کا ترجمہ صرف وضو توڑنا کر دیا گیا, بالکل غلط ہے, اس مضمون سے اس کا کوئی تعلق ہی نہیں.
اس وقت تک اس کے حق پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں جب تک وضو نہ ٹوٹ جائے. اس بیچارے کا کیا قصور اگر اتفاق سے وضو ٹوٹ جائے تو دعائیں مقبول ہونی بند ہو گئی؟ ترجمہ کرنے والے یہ بات سوچتے نہیں. اگر وہ ڈکشنری اٹھاتے کوئی اچھی سی, اس میں لفظ احدث یحدث کا مضمون پڑھتے تو صاف بات کھل جاتی کہ ہر وہ حرکت جو نامناسب ہو, جو خدا کی طرف سے توجہ پھیر دے, وہ احداث ہے. اور گناہ بھی اس میں شامل ہیں, گناہ کے خیالات بھی اس میں شامل ہیں. بس یحدث کا مطلب یہ ہے کہ بظاہر وہ مسجد میں بیٹھا ہوا ہے عبادت کے انتظار میں, مگر بعض ایسی باتیں کرتا ہے جو احداث کا مضمون رکھتی ہیں. اگر وہ باتیں شروع کر دیتا ہے کسی سے اور ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگوں کے ذکر الہی میں مخل ہو جاتا ہے تو اس کے حق میں فرشتوں کی یہ دعائیں کیوں قبول ہوں گی کہ اے اللہ اس کو بخش دے, اے اللہ اس کی توبہ قبول کر. تو یحدث کا جو اصل مضمون عربی لغت سے ملتا ہے وہ یہ مضمون ہے جس نے سارا مسئلہ حل کر دیا. ورنہ ایک بہت ہی عجیب سی بات دکھائی دیتی کہ مسجد میں لوگ نعوذ باللہ من ذالک ہوائیں چھوڑ رہے ہیں اور اسی وقت ان کے متعلق دعائیں ختم ہو گئیں. ہوائیں مسجد میں چھوڑنا بھی احداث کا ایک حصہ ہے. یعنی انسان کا فرض ہے کہ مسجد میں کوئی بدبو نہ پھیلائے جسے لوگوں کو تکلیف پہنچے. اگر اسے اٹھ کے باہر جانا ہے تو اسے باہر جانا چاہیے. لیکن یحدث کا یہ مطلب نہیں ہے جو عام ترجمے میں ملتا ہے. یحدث کا مطلب ہے وہ ایسی نامناسب بات کرے جو اسے اللہ سے دور کرنے والی ہو. جب وہ ایسی نامناسب بات کرے گا تو فرشتوں کی دعائیں اس کے حق میں مقبول ہونی بند ہو جائیں گی. بس مسجد میں آنے والوں کے لیے اسی مضمون پر میں اب اس خطبے کو ختم کرتا ہوں کہ اپنے مسجد میں آنے کا حساب کیا کریں اور کوشش کریں کہ آپ کا مسجد میں آنا آپ کے لیے ہمیشہ درجات کی بلندی کا موجب بنا رہے. مسجد میں بیٹھنا بھی درجات کی بلندی کا موجب بنے. مسجد میں بیٹھ کر ایسی باتیں نہ کیا کریں کہ بظاہر نماز کا انتظار ہو رہا ہے لیکن ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کی باتیں ہو رہی ہیں یا اپنے مشاغل کی باتیں ہو رہی ہیں, وہ سارا ثواب ضائع کر دیں گی. بس جو اعلیٰ درجے کے مضامین حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں ان پر غور کر کے ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ يذكركم وادعوه يستجب لكم
وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ